بیوی کے ذمے شوہر کی خدمت کرنا ضروری ہے، ورنہ کیا خاوند ہی خدمت کرتا رہے؟ نہیں، بیوی کے ذمے پھر کیا ہے؟ میک اپ سنگار کر کے ڈسکو کرتی رہے؟ بالکل اس سے بڑی بات ہے، حضور نے فرمایا کہ اگر اللہ کے سوا سجدہ جائز ہوتا تو میں بیوی کو حکم دیتا کہ خاوند کو سجدہ کرے. خدمت کیا چیز ہے؟ اس کے والدین بھی اس کے والدین ہیں، ان کی بھی عزت اور خدمت کرنی چاہیے. اب خاوند کے ذمے ہے اس کا نان، نفقہ، عزت، حفاظت، حقوق کی ادائیگی. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے.